आज हमने जनाब हकीम शहबाज चौधरी साहब को गोल्ड मेडल पहनाया है और तारीफी इसनाद भी दी है। شكرا يا ربي شكرا هديت قلبي شكرا نورت ضربي شكرا شكرا يا رب شكرا يا رب बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। प्यारे भाई और बहनों, अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। उम्मीद है कि आप सब खैरियत से होंगे। मैं हूं आपका मेज़बान हकीम शहबाज हुसैन नवान और आप इस वक्त देख रहे हैं हकीम शहबाज हर्बल टीवी ऑन यूट्यूब। प्यारे भाई और बहनों, आजकल मुआशरे में अगर आप गौर करें तो नफ्सियाती मरीज़ों की बहुत ज़्यादा जो है वो तादाद बढ़ रही है। लोग बहुत सारी वजूहात की वजह से, जिसमें एक वजह जो है वो उनका लाइफस्टाइल दुरुस्त ना होना, खाने पीने में कोई एहतियात ना करना, बाज़ारी चीज़ें कसरत से इस्तेमाल करना, इस वजह से वो मैदा और अंतड़ियों के मरीज़ होते हैं। और फिर तबखीर की वजह से, ख़राबी हज़म की वजह से, बदहज़मी की वजह से जब उनको गैसेस वगैरह होती हैं तो वो नफ्सियाती तौर पर भी डिस्टर्ब होना शुरू हो जाते हैं। बहुत सारे लोग मेरे देखने में आ रहे हैं, आजकल हमारी क्लिनिकल प्रैक्टिस में आते हैं। नौजवान बच्चे हैं, बच्चियां हैं, ख़वातीन हैं, हत्ता के जवान मर्द बूढ़े अफराद तक हैं, लेकिन वो अजीबो गरीब बातें करते हैं, अजीबो गरीब हरकतें करते हैं और साफ पता चलता है कि ये बेचारे नफ्सियाती उलझनों में मुब्तला हैं। तो जब उनकी हिस्ट्री ली जाती है तो पता ये चलता है कि ये मैदे के मसाइल में मुब्तला हैं। कोई कहेगा कि मुझे गैस होती है तो मेरा बाजू सुन्न हो जाता है, मुझे सीने में दर्द होती है, वहशत होती है, घबराहट होती है। ऐसे लोग बतदरीज माली खोलिया डिप्रेशन में मुब्तला हो जाते हैं और वहम शक, ऐसे लोग भी आप देखते होंगे कि जो बज़ाहिर बिल्कुल ठीक होते हैं लेकिन हर बंदे को शक की निगाह से देखते हैं, वहमी होते हैं और इसी वजह से वो अपना कोई काम नहीं कर सकते, कोई सफ़र नहीं कर सकते। ऐसे लोग जो वहमी होते हैं, शकी होते हैं, ज़न्नी होते हैं, या वो बाज़ लोग ऐसे भी देखने में आते हैं कि जो बहुत ज़्यादा ज़ालिम हो जाते हैं, उनको कोई समझ नहीं आती कि हम क्या कर रहे हैं। उनमें हज़ार खूबियाँ होती हैं लेकिन उनकी सिर्फ एक खामी जुल्म, जबर, तशद्दुद, हज़ार खूबियों पे जो है वो गालिब आ जाता है और वो बंदा जो है उसको मुआशरा भी बुरा समझना शुरू हो जाता है। ये इस तरह के जो जितने भी लोग हैं, दर हकीकत ये ज़हनी मरीज़ होते हैं। अब ऐसे तमाम लोग जो हैं वो मुआशरे को तो डिस्टर्ब करते ही करते हैं, लेकिन जिस घर में वो रह रहे होते हैं वो सारे के सारे घर वाले जो हैं वो भी अज़ियत में मुब्तला होते हैं और ऐसे लोग जो हैं वो फिर मुआशरे से कट जाते हैं और मुआशरे का मुफीद शहरी होने के बजाय वो मुआशरे में एक नासूर का किरदार अदा कर देते हैं। बाज़ औक़ात इंतहाई गलत किस्म की हरकतें ऐसे लोगों से सरज़द हो जाती हैं। तो ये तमाम के तमाम लोग जो होते हैं ये बुनियादी तौर पर दिमागी मरीज़ हो जाते हैं और इन्हीं वजूहात की बिना पर जब ये उल्टी सीधी हरकतें करते हैं तो इनको कुछ समझ नहीं आती कि ये क्या कर रहे होते हैं। तो ऐसे लोगों के लिए आज की इस वीडियो में मैं आपकी खिदमत में एक नुस्खा बयान करने जा रहा हूँ। ये बहुत बड़ा नुस्खा है, तिब्बे यूनानी का नुस्खा है। बहुत सारे बड़े बड़े तिब्बा इकराम इसको इस्तेमाल करते रहे हैं, आजकल भी कर रहे हैं, हम भी कर रहे हैं। तो मैंने आज ख़ुसूसी तौर पर मुआशरे में ये जो एक ऐसे मरीज़ों की लहर सी दौड़ रही है, तो इस वजह से ये नुस्खा शेयर करने जा रहा हूँ कि शायद किसी का भला हो जाए। ये नुस्खा बेज़रर है, बच्चों को भी इस्तेमाल करवा सकते हैं, नौजवानों को, जवानों को, बड़ों को, जो लोग आप इस कैफियत में मुब्तला देखिए उनको इस्तेमाल करवा सकते हैं। इस नुस्खा में आपने सबसे पहले अफसन 3 लेनी है 5 तोला। अफसन 3 बूटी लेके उसका पाउडर करके साफ़ सुथरा 5 तोला लेना है। उसके बाद आपने गुल सुरख ईरानी यानी सुच्चे जो गुलाब के फूल होते हैं वो आपने उनकी पंखड़ियाँ लेनी है, उनका भी वज़न करना है पाउडर करने के बाद 5 तोला।
اس کے بعد آپ نے گل گوزبان، گل گوزبان جو ہے یہ بھی آپ نے 5 تولہ لینا ہے، یہ گوزبان کے پھول ہوتے ہیں، یہ بھی آپ نے 5 تولہ لینے ہیں۔ اس کے بعد آپ نے دانہ الائچی خرد، چھوٹی الائچی کا جو دانہ ہے وہ بھی لینا ہے 5 تولہ۔ اس کے بعد آپ نے مستگی رومی یہ لینی ہے 2.5 تولہ۔ اس کے بعد آپ نے چھوٹی چندن بوٹی، چھوٹی چندن بوٹی جو ہے یہ اسرول، یہ بھی آپ نے اس کا پاؤڈر 2.5 تولہ لینا ہے۔ اس کے بعد آپ نے تباشیر اصلی، یہ بھی آپ نے 2.5 تولہ لینی ہے۔ اب ان تمام ادویات کا پاؤڈر بنا لیں اور 1 گرام والے جو ہیں وہ آپ نے اس کے کیپسول بھر لینے ہیں۔ 1 کیپسول صبح دوپہر شام کھانے کے بعد، کھانے کے کم از کم اس کو 1 گھنٹے بعد آپ تازہ پانی کے ساتھ استعمال کروائیں۔ اور یہ یاد رکھیں کہ ایسے مریض جو ہوتے ہیں یہ سوداوی مزاج کے مریض ہوتے ہیں، ان کو اپنے پرہیز لازمی کروانی ہے۔ آلو، گوبھی، مٹر، بینگن، پالک، بڑا گوشت، کھٹی چیزیں یہ ساری بند کرنی ہے۔ یہ نسخہ جو ہے یہ مزاج کے اعتبار سے گرم تر بنے گا۔ اور ایک اور بات آپ کو بتا دوں کہ اگر اس نسخہ کو استعمال کروانے سے پہلے ایسے مریضوں کو آپ 4 دن سے لے کے 5 دن تک کوئی اچھا جلاب دے دیں، اس میں آپ حب تنکار بھی استعمال کر سکتے ہیں، جمال گوٹے کا کوئی مرکب اطباء کرام استعمال کر سکتے ہیں، یا بعض لوگ جو یہ زیادہ ادویات کو نہیں جانتے وہ صرف سنا مکی، سنا مکی کو پانی میں رات کو ابال کے بوائل کر کے مریض کو کم از کم 1 تولہ سنا مکی جو ہے وہ رات کو پانی میں ½ کلو پانی میں اچھی طرح بوائل کریں اور اس کے بعد اس کو پن کر مریض کو جو ہے وہ پلا دیا جائے، تو اس سے 2-3 موشن جو ہے وہ مریض کو آ جائیں گے۔ تو اس کے استعمال سے جو صداع ہے وہ خارج ہو جاتا ہے اور پھر مریض بہت جلد جو ہے وہ صحت کی طرف انشاءاللہ تعالی آ جائے گا۔ جال نیم کا جلاب بھی آپ اس میں دے سکتے ہیں، جو اطباء کرام ہیں جال نیم 10 سے 20 گرام رات کو بوائل کر کے، اس دوائی کو استعمال کرنے سے چند دن پہلے آپ 10 دن جال نیم کا جلاب دے لیں، اس کے بعد اس کو شروع کروا دیں تو بہت جلد فائدہ ہوگا۔ اگر کسی کے پاس یہ تمام چیزیں دستیاب نہ ہوں تو پھر وہ کوئی بھی ایسا جلاب جس کا مزاج گرم خشک ہو، گرم تر ہو یا خشک گرم بھی ہو، عضلاتی غدی، غدی عضلاتی، غدی ثابت، تینوں مزاجوں میں کوئی بھی جلاب آپ کے پاس ہے تو آپ اس کو دے سکتے ہیں۔ اس کے بعد کم از کم یہ 4 سے 8 دن لازمی جلاب دیں، اس کے بعد یہ نسخہ شروع کروائیں تو آپ دیکھیں گے کہ مریض پھول کی طرح ہلکا ہو جائے گا اور بہت جلد شفا یاب ہو جائے گا۔ اس نسخہ کو ضرورت کے مطابق 1 ماہ سے لے کے 2 ماہ تک بھی آپ استعمال کروا سکتے ہیں۔ 1 گرام والا کیپسول جو ہے یہ بڑے آدمی کی خوراک ہے۔ اگر آپ نے چھوٹے بچوں کو استعمال کروانا ہے، آج کل 15 سال کے بچے بھی جو ہیں وہ ان مسائل میں مبتلا نظر آتے ہیں، کئی لوگ میں نے دیکھے ہیں، تو ایسے جو بچے ہیں ان کو آپ 500 ملی گرام والا کیپسول دے سکتے ہیں۔ اور اسی طرح عمر، وزن، طاقت، صحت کو مد نظر رکھ کر آپ اس کی مقدار خوراک کم یا زیادہ بھی کر سکتے ہیں۔ بالکل بے ضرر سا نسخہ ہے، بہت ہی آسان سا نسخہ ہے، معدہ کو بھی درست کر دے گا، انتڑیوں کو درست کر دے گا، جگر کو درست کر دے گا، صداوی کیفیت جو ہے اس کو ختم کر دے گا، اور مریض کا جو بالخصوص ڈپریشن ہے، مالی خولیائی کیفیت ہے، ڈر ہے، وہم ہے، فکر ہے، پریشانی ہے، ٹینشن ہے، یہ سارے مسائل انشاءاللہ تعالی یا جو میں نے پہلے بیان کیے ہیں اس کے استعمال سے انشاءاللہ ختم ہو جائیں گے۔ جو لوگ اس مرض میں مبتلا ہیں وہ اپنے طبیب کے مشورے کے ساتھ اس نسخہ کو استعمال کر سکتے ہیں۔ جو اطباء کرام ہیں وہ اس نسخہ کے ساتھ اگر چاہیں تو کوئی معاون دوائی بھی استعمال کروا سکتے ہیں، لیکن ایک بات یاد رکھیں کہ یہ نسخہ جب بھی مریض کو دیں تو کم از کم کھانے کے 1 گھنٹے بعد دیں۔ دوسری بات، اس دوائی کے دوران استعمال آلو، گوبھی، مٹر، بینگن، پالک، بڑا گوشت اور تمام کھٹی چیزیں بند کر دینی ہیں۔ ایسی تمام چیزیں جو سوداوی مزاج کی ہوں، تذابیت پیدا کرنے والی ہوں، ایسڈک مزاج کی ہوں، وہ اس دوائی کے دوران استعمال نہیں کروانی۔ آپ سے گزارش ہے کہ اگر آپ نے ابھی تک ہمارے چینل کو سبسکرائب نہیں کیا تو چینل کو سبسکرائب کر لیں اور ہماری ان ویڈیوز کو اپنے دوسرے دوستوں کے ساتھ شیئر بھی کر دیا کریں تاکہ وہ بھی ان سے فائدہ اٹھائیں۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔